नाज़रीन, इस वक्त हमारे साथ मौजूद है कर्नल अकबर भट्ट साहब, मकाम इम्तियाज़ मिलिट्री रिटायर्ड सियासी और समाजी शख्सियत है। नज़र सियासत पर होती है और इनसे बात करते हैं कि मौजूदा हालात मुल्क के वो कैसे चल रहे हैं, जो सेनेट के इलेक्शन उस हवाले से क्या कहेंगे। जी अस्सलाम वालेकुम सर। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक ठाक। आमिर भाई, आपकी सेहत ठीक है? बहुत सर क्या शुक्रिया। कहेंगे आप, जो है मौजूदा हालात जो है, कल सेनेट के बड़े टफ इलेक्शन हुए, वो उसके हवाले से क्या कहेंगे, क्योंकि आपका तज्जिया जो है बड़ा अहम तज्जिया होगा, कोई नई जो है चीज़ बताएगा। इस तरह है जी कि थैंक यू वेरी मच, आप ने जो बातचीत की, मैं सबसे पहले आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने ये मौका दिया कि हम आपके चैनल के थ्रू पाकिस्तानी अवाम से बातचीत कर सकें और जो मुल्की हालात हैं इनके बारे में बातचीत कर सकें। सेनेट का बेसिकली जी जो है, हमें सबसे पहले तो हमारे यंगस्टर्स को सबको आई एम श्योर पता होगा, लेकिन फिर भी मैं ये समझता हूँ कि हमें थोड़ा सा बैकग्राउंड जो है वो बताना चाहिए। हमारा सेनेट जो है ये पहले तो एक ही हाउस था। 1973 का जो आइन था उसमें जो है ये सेनेट की तश्कील हुई। शुरू में इसके 45 मेंबर्स थे, उसके बाद 77 में इसके 63 मेंबर हो गए, उसके बाद 1985 में इसके 87 मेंबर हो गए, और उसके बाद 2005 में 100 हो गए, और 2015 में जो कि अभी तक वही मेंबर हैं, 104 मेंबर हैं सेनेट के। कौमी असम्बली में तो जो है वो आबादी के लिहाज से हमारे जो मेंबर ऑफ़ नेशनल असम्बलीज़ होते हैं वो आबादी के लिहाज से हर सूबे की नुमाइंदगी करते हैं। पंजाब बड़ा सूबा है, इससे ज़्यादा जो मेंबर हैं कौमी असम्बली के। इसी तरह बलूचिस्तान के कम हैं, आबादी के लिहाज से वो छोटा सूबा है, लेकिन सेनेट जो है इसकी इक्वल मेंबर्स की जो है वो डिस्ट्रीब्यूशन की गई। हर एक सूबे से 23 मेंबर हैं और एक बराबरी की सतह पर जो है सेनेट में नुमाइंदगी है। अक़लियतों की भी नुमाइंदगी है, जैसे कौमी असम्बली में 10 नशिस्तें हैं अक़लियतों की, और सेनेट में 4 नशिस्तें हैं अक़लियतों की। तो ये तो एक तारफ़ मैं समझता हूँ कि सेनेट के साथ जो है एक आई एम श्योर कि सबको ये पता होगा। बाकी आपने जो बात की मौजूदा सेनेट इलेक्शन की, इस तरह है जी कि इलेक्शन तो आपने फरमाया कि बड़े टफ़ थे। इलेक्शन तो टफ़ ही होते हैं, लेकिन जो एक पॉलिटिकल कल्चर है हमारे मुल्क में, चाहे वो सेनेट हो चाहे वो दूसरा इलेक्शन हो, ये पॉलिटिकल कल्चर को ठीक होने की ज़रूरत है। पैसे का अमल दखल बहुत है। सेनेट में ज़्यादा शोर शराबा हुआ। जो दूसरा इलेक्शन होता है कौमी असम्बली का, उसमें भी पैसे का बहुत अमल दखल है। लोग इसको कारोबार समझ के, एक बिज़नेस समझ के, एक पूरी कैंपेन इसको एक ऑर्गेनाइज करके चलाते हैं और इलेक्शन को जीतने की कोशिश करते हैं। उसमें वोट ख़रीदने की भी कोशिश होती है, उसमें मुख्तलिफ हीले बहाने भी इस्तेमाल होते हैं। उसमें वोटों को एक जगह से शिफ्ट करना, दूसरी जगह पे भेजना, लोगों को मुख्तलिफ लोगों को साथ मिला के, तो इस तरह की स्ट्रेटजीज़ जो हैं वो बनती हैं। सिर्फ सेनेट में ऐसा नहीं होता, दूसरे इलेक्शंस में भी ऐसा होता है। हमें एज ए पाकिस्तानी मैं अक्सर ये कहता हूँ कि हमें इन चीज़ों को देखना चाहिए, और हमें जो कि आम आदमी है, जो कि मिडिल क्लास है, उसको सोचना चाहिए और उसको ख़ुद आगे आना चाहिए और अपने मुल्क की बागडोर जो है उसमें अपना किरदार अदा करना चाहिए। अगर वो ख़ुद, मैं समझता हूँ कि किसी भी जो है ना इक़्तिदार हर सूरत में हासिल करना, ये एम नहीं होना चाहिए। मैं ये समझता हूँ कि टफ़ टाइम दें। आप जिनके पास इक़्तिदार है उनको टफ़ टाइम दें, उनको मजबूर करें कि वो आवाम की खिदमत करें, वो अपना लिविंग स्टाइल जो है वो उसको नीचे लाएं। आम आदमी में और उनमें फ़र्क जो है वो गैप बिल्कुल कम हो, बल्कि कोशिश करें कि गैप हो ही ना। तो फिर जो है वो डिस्पोंडेंसी ख़त्म होगी और लोगों में मोटिवेशन आएगी। ये सारी चीज़ें हम समझते हैं। हम अपने ड्राइंग रूम्स में बैठ के जब हम खेलते हैं आपस में लोग मुख्तलिफ गेम, तो उधर बैठ के गली मोहल्लों में, चौकों चौराहों में बैठ के हम बातें तो करते हैं कि ये चीज़ ठीक नहीं है, वो चीज़ ठीक नहीं है, ये, लेकिन हमें सोचना ये कि हमने ख़ुद क्या कर रहे हैं। मेरी जो सारी कैंपेन है जी वो ये है कि हमें ख़ुद कुछ करना चाहिए अपने मुल्क को बेहतर से बेहतर करने के लिए। अपने मुल्क के सियासी कल्चर को, अल्हम्दुलिल्लाह हमारे अदारे बहुत मजबूत हैं, अल्लाह का शुक्र है। आहिस्ता आहिस्ता मजबूत हो रहे हैं अदारे, डीपोलिटिसाइज हो रहे हैं आहिस्ता आहिस्ता।
جمہوریت کو چلنا چاہیے. یہ جو سینٹ کے الیکشن کے حوالے سے آپ نے جو بات کی، یہ واقعی یہ جس کو موقع ملتا ہے جی وہ اسی طرح کرتا ہے. میرا جو تجزیہ ہے جی وہ سچائی کے اوپر مبنی ہے ہمیشہ. مجھے کسی کی خوشامد نہیں کرنی، مجھے کسی سے کچھ لینا نہیں ہے، مجھے بیساکھیوں کی ضرورت نہیں ہے. میں یہ چاہتا ہوں جی میں ایک پاکستانی ہوں الحمدللہ، جیسے آپ ہم سب پاکستانی ہیں، ہم سب سچے پاکستانی ہیں. ہمیں یہ چاہیے کہ ہم اپنے ملک کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کریں اور یہ پیسے کی سیاست کی نفی کریں. سینٹ کے الیکشن بہت زیادہ اس میں جو ہے جی دل خراب ہوا. یہ اس دفعہ دل خراب نہیں ہوا جی، یہ اس سے پہلے بھی دل خراب ہوا ہمیشہ. اس دفعہ جو ہے بہت زیادہ ویڈیوز بھی وائرل ہوئی ہے جس میں بہت زیادہ پیسوں کی جو ہے نمائش دکھائی گئی ہے کہ پیسوں دھڑ پیسوں میں خریداری ہو رہی ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے پہلے بھی جو ہے انہوں نے اناؤنس کر دیا کہ ہمارا جو ہے یہ والا کھلاڑی جو ہے نا اس دفعہ یہ ونر ہے اور ہم جو ہے بہت بڑا سرپرائز دیں گے. اور انہوں نے سرپرائز کر کے دکھایا، سرپرائز دیا. آپ سمجھتے ہیں پاکستان کی سیاست کو جو ہے اب تبدیل ہونا چاہیے؟ یہ جو موروثی سیاست ہے اس نے ہمارے پوری ملک کا، پوری قوم کا جو ہے اس نے بیڑا غرق کر کے رکھا ہوا ہے. دیکھیں جی وہ بات ٹھیک ہے، موروثی سیاست ختم ہونی چاہیے، لیکن ختم کیسے ہوگی جی موروثی سیاست؟ آپ اور ہم کوشش کریں گے تو ختم ہوگی نا جی. اگر آپ اور ہم ڈرتے رہیں، ہم بولیں جی بہت مشکل کام ہے، اس میں تو پیسہ بہت لگتا ہے، اس میں تو یہ ہے، اس میں وہ. اصل میں جی پتہ ہے مسئلہ کیا ہے؟ مسئلہ یہ ہے جی کہ ہم جو مڈل کلاس کے لوگ ہیں، اگر ہم میں بہت جذبہ ہے، ہم کہتے ہیں ہم سوشل ورک کریں گے، ہم سیاست میں بھی آئیں گے، ہم وزیر بن کے کچھ بن کے، جب ہمارے پاس ایڈمنسٹریٹو اتھارٹی ہوگی تو ہم بہت کچھ کر سکتے ہیں. لوگوں میں بہت پوٹینشلز ہیں، مجھے پتہ ہے کہ لوگ بہت کچھ کر سکتے ہیں. لیکن جو عام آدمی ہے، یہ سسٹم اتنا مشکل ہے جی کہ عام آدمی کو 2 پرونگ جو ہے وہ ایفرٹس کرنی پڑتی ہے. اس نے اپنے گھر کی روزی روٹی کی بھی کوشش کرنی ہے کہ میں نے اپنے بچوں کا، فیملی کا سکولنگ، ٹرانسپورٹ، کھانا پینا، یہ وہ، اس کے لیے بھی اس نے کچھ محنت کرنی ہے، اور سوشل ورک کے لیے بھی اس نے محنت تو 2 طرف ہے. یہ جو ہمارے موجودہ زیادہ تر جو لوگ ہیں، یہ بڑے بڑے کاروبار ہیں جی، ان کے بڑے بڑے کاروبار ہیں. آپ دیکھیں کوئی مربوں کا مالک ہے، کسی کی فلور ملیں ہیں، کسی کی شوگر ملیں ہیں، کسی کا لوہے کا کاروبار ہے، کسی کا کچھ ہے، کسی کا کچھ ہے. بہت بڑے بڑے پیسے ہیں، بڑے بڑے ڈونیشنز دیتے ہیں، اور یہ کسی نہ کسی لحاظ سے چاہتے ہیں کہ ہم اقتدار میں آئیں، ہم لائم لائٹ میں آئیں، ہمیں لوگ ہمیں ملیں، ہم جب گزر رہے ہوں تو لوگ کہیں جی دیکھو وہ فلاں جا رہا ہے. اور ہم جیسے جو مڈل کلاس لوگ ہیں، ہم لوگ ان کے ساتھ تصویریں بنوانا اور فیس بک پہ لگانا اپنے لیے بڑا فخر سمجھتے ہیں. یہ ہماری بھی کمزوری ہے. ہمیں خود کوشش کرنی چاہیے کہ ہم خود اپنے ملک کی بہتری کے لیے اپنا کردار ادا کریں. ایسا پلیٹ فارم جوائن کریں، ایسا پلیٹ فارم بنائیں جیسے بھی ہو، جس میں سمپلسٹی ہو جی، جس میں سمپلسٹی ہو. تو جہاں تک سینٹ کا یہ کوئی اس دفعہ جی کوئی اسپیشل کام نہیں ہوا. یہ شروع سے جس کو موقع ملتا ہے، آپ پہلے چیئرمین سینٹ کا دیکھیں. آپ نے جب کوئی تجزیہ کرنا ہے نا جی عامر بھائی، آپ نے جب کوئی بات کرنی ہے تو آپ بات اس طریقے سے کریں کہ لوگ آپ کی بات کو بائی کریں. آپ وہ لوگوں کا ذہن یہ ہو کہ یہ سچ بول رہے ہیں. آپ دیکھیں میٹھا میٹھا ہپ ہپ، کوڑا کوڑا تھو تھو، ایسا نہیں ہونا چاہیے. انہوں نے پہلے اپوزیشن کا یہ تھا کہ اگر ہم مساق جمہوریت گو کہ ہم نے بات کی ہے، لیکن اگر وہ ہم ابھی اس وقت امپلیمنٹ کریں گے تو کچھ ناراض اراکین ہیں وہ ہمیں ووٹ نہیں کریں گے، اس لیے فار دا ٹائم بینگ انہوں نے اس کے اوپر ایگری نہیں کیا. تو یہ ہمارے مساق جمہوریت کو پھر اس کا مطلب ہے اس کا تو کوئی عمل دخل نہ ہوا نا، وہ ختم ہو گئے. اگر انہوں نے اس پہ سائن کیا تھا، ان کو چاہیے تھا چاہے یہ جیت رہے ہیں یا ہار رہے ہیں، جمہوریت کے لیے اس پہ جو ہے پیرا عمل کریں. اچھا جی، میرا جو دیکھیں اس میں جو اپوزیشن کا جو سوچ تھی نا جی، دیکھیں آپ نے ہر ایک کو الاؤنس دینا ہے. اپوزیشن کی یہ سوچ تھی کہ اگر ہم اس وقت یہ قانون بنا لیں گے تو پھر ہم ہار جائیں گے اس الیکشن میں. یہ ان کی سوچ تھی. دیکھیں ہمیں بات سچ کرنی چاہیے، ایک دھڑے والی بات نہیں کرنی چاہیے. بات وہ کریں ہمیشہ، چاہے آپ جس بھی دھڑے. آپ دیکھیں مختلف پولیٹیکل پارٹیز میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو کہ بڑے اپ رائٹ ہیں، جو کہ ہمیشہ سچ بات کرتے ہیں. آپ مانتے ہیں اس بات سے؟ لوگ بڑے مشہور ہیں کہ جی فلاں بندہ بات حق اور سچ کی کرے گا. تو بیسیکلی یہ وجہ تھی. میں یہ سمجھتا ہوں، میں اپنے جو ویورز دیکھ رہے ہیں اور جو لوگ دیکھ رہے ہیں اور سن رہے ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں جی ایز اے پاکستانی، ابھی اگر الیکشن ہو گیا، ابھی اگر یہ قومی اسمبلی کے اندر شو آف ہینڈز کا قانون لائیں گے تو میرے خیال میں اگر اب اپوزیشن نہیں مانتی تو پھر یہ بہت غلط ہوگا. میرے خیال میں آپ خود عامر بھائی اینکر ہیں،
آپ مجھے یہ بتائیں کہ کیا ابھی یہ بل اگر قومی اسمبلی میں لائیں آفٹر دس الیکشن تو کیا یہ 2/3 میجارٹی سے میرے خیال میں یہ منظور ہو جائے گا؟ ہو جائے گا، ہو جائے گا، اب تو ہوگا۔ دیکھیں یہ آپ کا اور میرا تجزیہ ہے، میرا اور آپ کا جو پاکستان کا میڈیا ہے، پاکستان کا میڈیا ماشاءاللہ بڑا وائبرنٹ میڈیا ہے، یہ ایک بڑا مضبوط ستون ہے۔ یہ ایسے باتیں کرتے ہیں جی لفافے کی صحافت اور فلانے کی صحافت، یہ غلط باتیں ہیں۔ ہمارے بڑے بڑے اچھے اینکر ہیں، ہمارے بڑے بڑے اچھے صحافی ہیں، ہمارے بڑے بڑے ڈیووٹڈ صحافیوں نے، آپ دیکھیں اتنی بولڈ باتیں کرتے ہیں، اتنی ماشاءاللہ یہاں سچ تک کہ انہوں نے اپنے جادوؤں کا نذرانہ تک پیش کیا جی۔ جی بالکل بالکل۔ تو میرا سلام ہے پاکستان کے میڈیا کو، اور ہمیشہ حق اور سچ کی بات کرنی چاہیے۔ میں سمجھتا ہوں ایک اچھی جمہوریت، ایک اچھی سیاست پاکستان کی عوام کو دینے کے لیے آپ یہ بل لائیں قومی اسمبلی میں، یہ بل منظور کروائیں ابھی، اور اس کے بعد یہ جو چیئرمین سینٹ کا الیکشن ہونا ہے اس میں بھی شو آف ہینڈ کریں تاکہ، اور یہ ایسے باتیں کرتے ہیں جی کہ اسٹیبلشمنٹ، میں ایسی بات نہیں ہے جی۔ اسٹیبلشمنٹ ضرور دیکھیں، کسی بھی ملک کی جو ایجنسی ہوتی ہے، جو ایجنسیاں ہوتی ہیں، وہ سب سے زیادہ سارے لوگ محب وطن ہیں لیکن وہ ملک کی بقا کے لیے کام کرتی ہیں۔ ایسا نہیں ہوتا، انسان اپنے ملک کے کسی بھی معاملے سے اپنے آپ کو الوف نہیں رکھ سکتا جی۔ جب ہمارے ملک میں جمہوریت کب مضبوط ہوگی، یاد رکھیں، جب فیوڈلزم ختم ہوگا، جب امیر بندوں تک یہ سیاست صرف اگر محدود رہے گی تو لوگوں میں ڈس سیٹسفیکشن رہے گی، لوگوں میں سیگمنٹس رہیں گے، لوگوں میں گروپس رہیں گے۔ میں سمجھتا ہوں جی جب آنیسٹ حکومت ہوگی، مڈل کلاس لوگوں کی حکومت ہوگی، ایماندار لوگوں کی حکومت ہوگی، محنتی بندوں کی حکومت ہوگی، عاجز بندوں کی حکومت ہوگی، لوگوں کو جو لوگوں کے درمیان اٹھتے اور بیٹھتے ہوں گے، جب ان لوگوں کی حکومت ہوگی، جب ایک سسٹم بہت اچھا ہوگا جو ایکٹیویٹیز کو مانیٹر کرے گا، تو پاکستان کا ہر آدمی ٹیکس دے گا جی۔ کرنل صاحب میں معافی چاہتا ہوں، میں آپ کی بات جو ہے یہاں پہ کاٹ رہا ہوں۔ وزیر اعظم عمران خان صاحب نے بھی جب آئے انہوں نے بھی ایسی بڑی باتیں کی کہ میں جو ہے صرف اور صرف ان لوگوں کے لیے آیا ہوں جو تبدیلی چاہتے ہیں، ان لوگوں کے لیے آیا ہوں جو مڈل کلاس لوگ ہیں۔ لیکن جب وہ اقتدار میں آنے کی انہوں نے کوشش کی یا اقتدار میں آئے، وہی چہرے جو پرانے چہرے تھے، وہی چہرے دوبارہ جو ہے وہی لبادہ، تبدیلی کا لبادہ پہن کے اب وہ ان کے دائیں بائیں کھڑے ہیں، اور عوام جو ہے، عوام کو کچھ نہیں ملا۔ ایک مہنگائی کا بہت بڑا بم جو ہے ان کے اوپر چھوڑ دیا گیا ہوا ہے، جس میں وہ پس رہے ہیں۔ جو وہ کہتے ہیں کہ ہمیں یہ تبدیلی نہیں چاہیے، ہمیں وہ تبدیلی چاہیے جس میں ہمارے بچے رات کو کھانا کھا کے وہ سو سکے، ہمیں وہ تبدیلی چاہیے جس میں بجلی کا بل، عمران خان صاحب تو جب کنٹینر پہ چڑھے تھے تو انہوں نے بجلی کے بل کو جلانے کے لیے کہہ دیا تھا کہ اس کو جلا دیں۔ اب یہ بجلی کا بل اگر ہم جلاتے ہیں تو سول نافرمانی میں آتا ہے۔ اگر یہ بجلی کا بل ہم جلاتے ہیں تو ہمارے بچے، گرمیاں آ گئی ہیں، ہمارے بچے جو ہیں گرمیوں میں وہ میٹر کاٹ کے لے جاتے ہیں، تو ہم کس کو کہیں؟ کون ہے ہمارے ملک کا سد باب کرنے والا؟ جب سے پاکستان بنا ہے ابھی تک کوئی ایسا حکمران ہمیں کوئی نظر نہیں آیا جس نے ہمارے بچوں کے لیے اور ہمارے لیے سوچا ہے۔ جو بھی آیا اس نے صرف اپنے لیے سوچا ہے۔ کیا کہیں گے اس بارے میں آپ؟ بہت آپ کا اچھا کوشچن ہے اور بڑا ٹف کوشچن ہے، میں آپ کو داد دیتا ہوں۔ دیکھیں بات یہ ہے کہ عمران خان جو ہیں وہ ایک نئی قیادت ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ انہوں نے 2 پارٹی کے نظام کو توڑا ہے، اس میں بھی کوئی شک نہیں ہے۔ اگر دیکھیں سب سے پہلی بات یہ ہے کہ عوام میں تبدیلی آنی چاہیے۔ ہماری عوام جب جاگے گی نا، عمران خان اگر پرانے لوگوں کو ساتھ نہ ملاتے تو وہ حکومت میں نہیں آ سکتے تھے، یہ فیکٹ ہے۔ دیکھیں ہمارا جو تجزیہ ہے، جس طرح آپ صحافی ہیں، میں بھی صحافیوں کی بڑی قدر کرتا ہوں اور حق اور سچ کا ساتھ دیتا ہوں۔ دیکھیں اس کے بغیر وہ حکومت میں نہ آتے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ لوگوں میں آہستہ آہستہ اویئرنیس آئے گی۔ عمران خان کے ساتھ بہت بڑی میجارٹی ہے ابھی بھی الحمدللہ۔ پریزنٹ لیڈرشپ جتنی بھی ہے اس میں عمران خان بہتر ہے، اور تھوڑا بہتر نہیں ہے جی، بہت بہتر ہے۔ ایماندار آدمی ہے، ان کی ٹیم میں زیادہ تر لوگ پرانے ہیں اور ان کی ٹیم کمزور ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن میں بڑا پر امید ہوں، ان کے پاس 2-2.5 سال اور ہیں، وہ مزید محنت کریں اور اچھے لوگ لگائیں مختلف جگہوں کے اوپر، ایسے کام کریں کہ آن گراؤنڈ لوگوں کو تبدیلی نظر آئے۔ جب آپ کے گلی محلوں میں صفائی ہوگی، جب وابڈا جو ہے، آپ کی بات بالکل ٹھیک ہے، میں اکثر یہ بات کرتا ہوں۔ دیکھیں تبدیلی یہ ہے، چبھے کانٹا جو کابل میں تو ہندوستان کا ہر پیر و جوان بےتاب ہو جائے۔ فار ایگزامپل اگر مجھے وابڈا سے پرابلم ہے، میں گھر میں بیٹھے کال کروں
हेल्प लाइन हो, फ़ौरन वापडा का बंदा मेरे घर में आए, वो मेरा प्रॉब्लम हल करे फ़ारिग। उसके बाद अगर मैंने फ़र्द लेना है, कंप्यूटराइज सिस्टम हो, फ़ौरन फ़र्द। आप पटवारी के पास जाएं, आपको लाखों रुपया वो मांगते हैं, ऐसे ही। आपको फ़र्द देना ही लेना ही बड़ा मुश्किल है। तो ये देखें, जब ये चीज़ें आप चेंज करेंगे, ग्रास रूट लेवल पे आप मेहनत करेंगे, इन चीज़ों में आप तब्दीली लाएंगे, तो सही मानों में फिर लोग पर उम्मीद होंगे। तो ये कोई मुश्किल नहीं है, मैं समझता हूँ। वापडा को ठीक करना कोई मुश्किल नहीं है, पटवारियों को ठीक करना कोई मुश्किल नहीं है। उसके बाद ये दूसरे जितने भी ऐसे डिपार्टमेंट्स हैं जिनका ताल्लुक अवाम के साथ है, जब इनमें आप तब्दीली लाएंगे तो फिर जो है वो अवाम खुश होगी। और ज़ाहिर है फीडबैक भी मिलता है, ख़ुद भी जो है इमरान खान की एक विज़न है। मैं ये समझता हूँ कि इमरान जो भी है जी, इमरान खान को 2.5 साल जितने भी रह गए हैं मौका मिलना चाहिए और कोशिश करनी चाहिए कि उनको कि जो है वो मुल्क के हालात बेहतर करें। लेकिन मैं इसके साथ साथ मैं आपको उम्मीद वाली बात बताऊं, पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह दुनिया के मुल्कों में लोग भूखे मरते हैं, हमारे पड़ोसी मुल्क में लोग भूख से भूखे मरते हैं। पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह आप थर में भी चले जाएं, हमारी जो पाकिस्तान की अवाम है वो इतनी वाइब्रेंट अवाम है, हमारी अवाम पहुंचती है हर जगह के ऊपर, हमारे जो साहिब हैसियत लोग हैं वो हर जगह पे पहुंचते हैं। लोग यहाँ पे लाहौर से थर जाते हैं, वहाँ पे नाइट स्टे करते हैं, वहाँ पे लोगों की खिदमत करते हैं। पाकिस्तान एक बड़ा बेहतरीन मुल्क है, पाकिस्तान में अल्हम्दुलिल्लाह बड़े पोटेंशियल्स हैं, पाकिस्तान की अवाम बहुत मजबूत है, पाकिस्तान के इदारे, पाकिस्तान की मुसल्लह फ़ौज, मैं अक्सर बात करता हूँ, ऐसा नहीं है कि मैं फ़ौजी हूँ, पाकिस्तान की दुनिया में सबसे बड़ी फ़ौजों में पाकिस्तान। आप देखें हमारी 3 लड़ाइयाँ हमारे पड़ोसी मुल्क से हुई हैं, हम हारे कोई नहीं हैं। आप देखें ईस्ट पाकिस्तान तो हमसे 1000 मील दूर था, ईस्ट पाकिस्तान हज़ारों मील दूर था, अवाम में बड़ी नाउमीदी थी, पॉलिटिकल क्राइसिस थे बहुत ज़्यादा, वहाँ पे लोगों की खिदमत नहीं की गई, लोगों का ख्याल नहीं रखा गया, लोगों को उनके जो बेसिक राइट्स हैं उनसे डिप्राइव किया गया। तो वो एक पॉलिटिकल शिकस्त थी अल्हम्दुलिल्लाह हमारी। और ये फ़ख्र है हमें, हम सबको, पाकिस्तानी अवाम को अपनी मुसल्लह फ़ौज पे फ़ख्र है, हमें अपनी मुसल्लह फ़ौज को घसीटना नहीं चाहिए। अभी देखें ना, अभी ये इलेक्शन हुआ सेनेट का, तो किसी को कोई क्रिब नहीं थी, और ऐसा नहीं है जी कि हमारी जो हमारा अल्हम्दुलिल्लाह हमारी जो मुसल्लह फ़ौज है, हमारी जो अवाम है, इनका आपस में चोली दामन का साथ है, और ये दोनों अपने मुल्क की मजबूती की जामन है। फ्यूडलिज्म है हमारे मुल्क में, ये ख़त्म होना चाहिए। और मेरा ये पैगाम है, मेरी ये रिक्वेस्ट है जो पाकिस्तान के करता धरता है, थिंक टैंक है, आप बैठे ऐसा सिस्टम बनाए, कोई मुश्किल नहीं है, बिल्कुल भी कोई मुश्किल नहीं है। ऐसा सिस्टम लाए कि जिसमें आम आदमी आगे आ सके, और ये पैसे का अमल दखल दोनों में, सेनेट के इलेक्शंस में भी और दूसरे इलेक्शंस में भी, इसको कम करें, वोट को लाजमी करें, वोटर को खुद जाए वोटर खुद जाए पोलिंग स्टेशन में वोट कास्ट करके, गाड़ियां भेजना, वो करना, शनाख्ती कार्ड चेंज करना, शनाख्ती कार्ड ले लेना किसी से, वोटर्स इधर से उठा के उधर भेज देना। आप साफ़ी हैं माशाल्लाह, ऐसी प्रैक्टिसेस ख़त्म होनी चाहिए, ख़त्म हो रही हैं, बेहतरी आ रही है इंशाल्लाह ताला। और जब मुल्क में आहिस्ता आहिस्ता मैच्योर बेहतरी आएगी तो इंशाल्लाह हमारा मुल्क दिन दुगनी रात चुगनी तरक्की करेगा। जी नाज़रीन, आज की हमारी नशिस्त का वक्त जो है ख़त्म हुआ, लेकिन जाते जाते मैं आपको बताता जाऊं कि कर्नल साहब जो है बड़े कायदाना सलाहियत के जो है ये शख्सियत रखते हैं। इनसे जो है मज़ीद हम आगे जो है फ्यूचर में नशिस्त भी रखेंगे, और उनकी कायदाना जो है सलाहियतों से उम्मीद है कि पाकिस्तानी अवाम भी जल्दी है इस्तेफादा करेगी। प्रोग्राम जो है इसको अपडेट के लिए हमारा चैनल देखते रहिए, लाइक करें, सब्सक्राइब करें और शेयर कीजिएगा।